السلام علیکم. آج ہم ایک بہت ہی کامن ڈیفیشینسی ڈیزیز کے بارے میں بات کریں گے, وچ از آئرن ڈیفیشینسی انیمیا, جو کہ پاکستانی خواتین اور بچوں میں ایک بہت ہی کامن ڈیفیشینسی ڈیزیز ہے. تو ہم بات کریں گے اس کو ہم کس طرح فوڈ سورسز کے تھرو ٹریٹ کر سکتے ہیں. تو فرسٹ آف آل دو آئرن سورسز ہوتے ہیں, ایک نان ہیم آئرن سورسز ہوتے ہیں اور ایک ہیم آئرن سورسز ہوتے ہیں. نان ہیم آئرن سورسز ہوتے ہیں وہ یوزلی ویجیٹیبلس میں موجود ہوتے ہیں, جیسے کہ گرین لیفی ویجیٹیبلس جو ہوتی ہیں, اور جو ہیم آئرن سورسز ہوتے ہیں وہ یوزلی میٹ میں موجود ہوتے ہیں, جیسے کہ پولٹری, فش اور ریڈ میٹ وغیرہ. جو ہیم آئرن سورسز ہوتے ہیں ان کی ابزاربنس آلموسٹ ڈبل ہوتی ہے جو نان ہیم آئرن سورسز سے ہوتی ہے, اور جو نان ہیم آئرن سورسز ہوتے ہیں وہ صرف 2 سے لے کے 18% تک ہماری باڈی میں ابزارب ہوتے ہیں, تو اس کی ابزاربنس بہت کم ہے. تو اگر آپ کو آئرن ڈیفیشینسی انیمیا ہے تو ویجیٹیبل سورسز کے تھرو اس کی ڈیفیشینسی کو پورے کرنا بہت ہی مشکل ہے. تو اس کے لیے زیادہ ریکمینڈیڈ یہ ہے کہ آپ میٹ سورسز سے اس کو پورا کریں. اس کے علاوہ کھجور ایک بہت اچھا آئرن کا سورس ہے. اچھا, جن لوگوں کو ڈاکٹر سپلیمنٹس ریکمینڈ کرتے ہیں ان کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر تو اف یو آر ٹیکنگ کیلشیم سپلیمنٹس تو اور اینڈ آئرن سپلیمنٹس, تو دونوں کو ایک وقت پہ ساتھ نہ لیں, کیونکہ کیلشیم جو ہوتی ہے ہنڈر کرتی ہے آئرن کی ایبزارپشن کو. تو اگر آپ ایک صبح میں لے رہے ہیں تو ایک دوپہر میں یا ایک سپلیمنٹ رات میں لے لیں. دوسرا یہ کہ کبھی بھی ایک بہت کامن مسکنسیپشن ہے کہ لوگ اکثر دوائیاں دودھ کے ساتھ لیتے ہیں, تو کبھی بھی آئرن کی سپلیمنٹس کو دودھ کے ساتھ نہیں لینا, کیونکہ اس کی ایبزاربنس کیلشیم کی وجہ سے ہنڈر ہوگی. اور دوسرا یہ کہ ایک چیز جو بہت ہیلپ کرتی ہے آئرن کے ابزارپشن میں, دیٹ از وائٹامن سی. اف یو ٹیکنگ اے سپلیمنٹ آئرن سپلیمنٹ ٹرائی ٹیکنگ اٹ ود لیمنیٹ اور اورنج جوس. اور اگر آپ کیا نام ہے میٹ سورس یا اس کے تھرو ویجیٹیبل سورس کے تھرو آئرن لینا چاہ رہے ہیں تو ٹرائی اسکویزنگ اے لیمن آن اٹ, یا اس میل کے ساتھ آپ اورنج کھا لیں یا اسٹرابیری لے لیں, یعنی کوئی وائٹامن سی سورس لیں تاکہ اس کی ابزاربنس کو زیادہ بہتر بنایا جا سکے. اگر آپ کے دماغ میں کوئی بھی آئرن ڈیفیشینسی انیمیا سے ریلیٹڈ یا آئرن سے ریلیٹڈ یا کسی بھی ڈیفیشینسی سے ریلیٹڈ کوئی بھی سوال ہے تو پلیز آپ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں, یا پھر میرے انسٹاگرام لنک گیون ہے, اس کے تھرو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں, ڈائریکٹ میسج کر سکتے ہیں. تھینک یو.